اگلے دو روز کے دوران ملک کے سیاحتی مقامات وادی ہنزہ، وادی سوات، ناران کا آغان، وادی نیلم، وادی کالام، مری نتھیا گلی اور زیارت میں مطلع ابرالود رہنے کے ساتھ ہلکی بارش اور برف باری کا امکان ہے، جبکہ اتوار کے روز ان علاقوں میں موسم خشک اور شدید سرد ہوگا۔